मैं अहमद रजा खान को ढूंढ रहा हूँ। उन्हें अपने आप को कुत्ता बोल के पूरे बरेलविया कुत्ता बोल रहे हैं। हमारे जात को कई को बदनाम करने लगा। इन्हें मिलना बगैर देख रहा हूँ मैं। हदीस को गौर से सुनना, ये हदीस के यकीदों का ऑपरेशन करेगी। जिब्राइल आ गए, नबी ने पूछा तू अपने वादे पर नहीं आया। कहे अल्लाह के नबी, ये जो कुत्ता आपके घर में था इसने मुझे रोक रखा था, हम उस घर में नहीं जाते जहां कुत्ता या तस्वीर हो। ये कुत्ता कहां का था बोलो? कुत्ता कहां का था? मदीने का कुत्ता। जहां मदीने के कुत्ते हो वहां रहमत के फरिश्ते, और जहां गौस पाक के कुत्ते हो। ये कुत्ता किसका बनाया हुआ जी? ये कुत्ता अल्लाह का बनाया हुआ। जहां अल्लाह के बनाए हुए कुत्ते हो वहां फरिश्ते, और जहां मौलवी खुद अपने आप को कुत्ता बना दे, मैं कुत्ता। गौस के कुत्ते आए इसलिए अपने घरों पे झंडा चलाते भाई। ये कुत्ता बनना अजमत नहीं, इंसान बनना अजमत है। और अगर आप कहो कि नहीं जनाब आप नहीं समझते, ये मोहब्बत की इंतहा है कुत्ता बनना, तो आओ मैं पूछता हूं, अबू बकर से ज्यादा किसी और को मोहब्बत नबी से हो सकती? क्या कभी अबू बकर ने भी ये दावा किया मैं रसूल पाक का कुत्ता हूं? नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह। सहाबा में से किसी ने कहा? ताबईन में से किसी ने कहा? तबा ताबईन में से किसी ने कहा? मुहद्दिसीन में से किसी ने कहा? यह बीमारी या देवबंद से चली है या बरेली से चली है? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मोहतरम नाजरीन, अभी आपने जिस क्लिप का मुशाहिदा किया है जिसमें पर्दा नशीन सलफी मुल्ला जी अपनी तकलीफों का और अपनी दुकान के बंद होने का बड़ा ही दिल पर सदमा लेते हुए अपनी बदअखीदगी और अपनी जाहिलाना रविश को अवामुन्नास के सामने और अपनी मक्कारी का इजहार करते हुए कि उन्होंने वीडियो इस नाचीज आखर की चलाई है और उस पर अपनी मुनाफिखाना हरकत करते हुए इसी तरीके से ये उलमाए अहले सुन्नत के वीडियोस चलाते हैं और अपनी मुनाफिखाना हरकत करते हुए आवाज़ को उस पर दर्ज करते हैं और करते हुए एक नया मसला पेश करते हैं जो बिल्कुल कुरान और हदीस के खिलाफ होता है। जैसे कि इन्होंने इस क्लिप में जाहिर किया है कि मैंने अपने आप को हुजूर सैयदुना शेख अब्दुल कादिर जीलानी गौसे संदानी महबूब सुभानी कुतुब रब्बानी रजी अल्लाह ताला अन्हु का कुत्ता कहा है। लिहाजा मैं अपने इस अकीदत को इजहार करता हूं और ये शख्स इस पर बड़ा अफसुरदा हो जाता है और इसको बड़ी तकलीफ होती है और ये इसके बड़े सदमे का इजहार अपनी इस क्लिप के जरिए से करता है। अगर मैं अपने आप को गौसे आजम का कुत्ता कहता हूं और ये शख्स कहता है कि कुत्ता नजिस है नापाक है और फिर ये उस बात को हकीकी कुत्ते की तरफ ले जाता है और कुरान की आयत के नंबर बोलकर कौम को उल्लू बनाने की नई साजिश कर रहा है। प्यारे नौजवानों और बिलखसूस इस्लामी भाइयों और इस्लामी बुजुर्गों, जरा गौर तो करो। अगर यहां पर मेरे गौसे आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु के कुत्ता कहने पर इतना इसको तकलीफ हो रही है तो फिर मैं इस शख्स से एक सवाल करता हूं, क्या हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वो सहाबी जिनकी अहादीस शरीफा की दुनिया में एक बहुत बड़ा मकाम है, बल्कि जिनको रावियों की दुनिया में सबसे ज्यादा मुस्तनद और सबसे ज्यादा जलीलुल कदर रावी माना जाता है, जिनका नाम अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु है, और ये वो रावी हैं बुखारी शरीफ में जितनी अहादीस जिन जिन सहाबा से आई हैं उनमें सबसे ज्यादा अहादीस हजरत सय्यदुना अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से आई है। जरा गौर तो करें, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु ये वो सहाबी हैं जिनका नाम हजरत अब्दुल रहमान है, लेकिन नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इनको एक बार अबू हुरैरा
کبیرا کہا، یعنی کہ بلی کے بچوں کا باپ۔ اب ذرا آپ غور کریں، ان کی نسبت بھی ایک جانور کی طرف کی جا رہی ہے۔ پھر ایک اور صحابی جن کو ساری کائنات جن کی سیادت پر، جن کی عظمت پر، جن کی رفعت پر خدا کی قسم اپنی گردنوں کو جھکا کر کھڑی ہو جاتی ہے، جن کو کائنات مولا کائنات علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے جانتی ہے، وہ مولا کائنات رضی اللہ تعالی عنہ کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسد اللہ کا لقب عطا فرمایا۔ آج بھی احادیث کی دنیا میں، فقہا کی دنیا میں، تفاسیر کی دنیا میں، سیر کی دنیا میں حضور سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کو اسد اللہ کے نام سے لکھا بھی گیا ہے، پہچانا بھی گیا ہے، جانا بھی گیا ہے، اور اسی نام سے آپ کو آج پکارا بھی جاتا ہے۔ ذرا بتائیں اسد اللہ کا معنی کیا ہے؟ اسد اللہ کا معنی اللہ کا شیر ہے۔ یہ کوئی مفتی کا دیا ہوا لقب نہیں، مدینے والے رسول کا دیا ہوا لقب ہے۔ ذرا غور کرو، اسد اللہ کا معنی جب اللہ کا شیر ہے، تو ان دو باتوں کو عرض کرتے ہوئے میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں۔ ابو ہریرہ کا معنی ہوا بلی کے بچوں کا باپ، اسد اللہ کا معنی ہوا اللہ کا شیر۔ جبکہ آپ اگر حقیقت نظری سے دیکھیں گے، بلی بھی شریعت میں، اسلام میں، قانون شریعت میں حرام ہے، اور شیر بھی قانون شریعت میں حرام ہے، اور کتا بھی قانون شریعت میں حرام ہے۔ میں نے اپنے آپ کو غوث اعظم کا کتا کہا تو یہ سلفی مولوی اچھل پڑا اور ایک نیا ویڈیو بنا کر امت کو بہکاوے میں ڈالنے لگا، اور ہماری عقیدت و محبتوں کو نیا رنگ دے کر امت مسلمہ کو گمراہ کرنے ناپاک سازش رچنے لگا۔ معزز ناظرین ذرا غور کرو، میں ان سلفی ملاؤں سے، ان اہل حدیث مولویوں سے میں سوال کرتا ہوں، اگر تو نے میرے بارے میں کہا کہ میں اگر یہ کام، یہ لفظ جو استعمال کیا یہ غلط ہے، تو اگر اپنے بابا جان کا بیٹا ہے تو بتا حضرت ابو ہریرہ کے بارے میں، رسول اللہ نے جب ان کو ابو ہریرہ کہا، بلی کے بچوں کا باپ کہا، اب تو کیا کہتا ہے؟ حضور نے حضرت مولا کائنات کو اسد اللہ اللہ کا شیر کہا، اب بتا تو کیا کہتا ہے؟ معزز ناظرین، یہ قوم کچھ نہیں کہہ سکتی، یہ صرف اسی طریقے کے باتیں کر کے نوجوان نسلوں کو، امت مسلمہ کو برباد کرتی ہے، تباہ و تاراج کرتی ہے۔ اس کی سب سے بڑی غلط فہمی، یہ قوم رسول اللہ کے قول کو نہیں سمجھ سکی، یہ قوم اللہ کے کلام کو نہیں سمجھ سکی، یہ قوم بزرگان دین کے جو ہے دینی مراتب کو نہیں سمجھ سکی، تو یہ مجھ جیسے حقیر غلام کی بات کو کیا سمجھ سکے گے؟ ذرا غور کرو، ہم نے اپنے آپ کو غوث اعظم کا کتا کہا، یا کوئی عالم دین اپنے آپ کو رسول اللہ کا در کا کتا کہتا ہے، تو نوجوانوں اور مسلمانوں یاد رکھو، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم چار پیر والے کتے ہیں۔ حضور نے بلی کے بچوں کا باپ کہا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ابو ہریرہ واقعی بلی کے بچوں کا باپ ہے۔ حضور نے حضرت علی کو اسد اللہ کہا تو مطلب یہ نہیں کہ وہ شیر ہے۔ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے، حضور نے حضرت علی کو اسد اللہ کہہ کر بتایا کہ یہ جب ظالموں پر، خدا کے دشمنوں پر ٹوٹ پڑتا ہے تو اس کی بہادری شیر کی جیسی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ نے جب بلی کے بچوں کو اپنی آستینوں میں رکھ کر رسول اللہ کے دربار میں لے آئے اور مسجد میں ان کو کونے میں رکھے اور نماز پڑھنے لگے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی اس محبت کو دیکھ کر کہا، کہ ان کی محبت کی نسبت کو دیکھ کر کہا کہ یہ ایسی بلیوں سے محبت کرتے ہیں جیسے ایک باپ اپنے اولاد سے محبت کرتا ہے۔ یہ محبت کی نسبت جو اولاد کی طرف منسوب کی جا رہی ہے، پیارے بزرگ اور دوستو، اس میں محبت بتانا مقصود تھا، وہاں حضرت علی کی بہادری کو بتانا مقصود تھا، اور ہم ساری کائنات کے سنی مسلمان اپنے آپ کو غوث اعظم کا کتا کہتے ہیں، تو یہ منحوس جو اس نے اپنے اپنے منحوس ذہن سے یہ سوچ لیا کہ ہم چار پیر والے کتے ہیں، نجس کتے ہیں، ناپاک تھوک والے کتے ہیں، نہیں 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 نہیں، یہ تیری عقل کا قصور ہے کہ تو نے غلط سمجھا ہے۔ یہاں کتے سے مراد ناپاکی نہیں ہے، یہاں کتے سے مراد نجاست نہیں ہے، یہاں کتے سے مراد وفاداری ہے۔
ہے جس طرح ایک کتا اپنے مالک کے گھر کی نگہبانی کرتا ہے، اپنے مالک کے گھر پہ وفاداری کرتا ہوا رات بھر مالک کو سکون کی نیند سلاتا ہے اور خود مالک کے گھر کی حفاظت کرتا ہے۔ خدا کی قسم، یہ دین ہمیں رسول اللہ نے دیا ہے، آل نبی کے صدقے میں ملا ہے، غوث اعظم و غریب نواز کے صدقے میں ملا ہے۔ اس لیے ہم اپنے آپ کو ان کے در کا کتا کہتے ہیں، کیونکہ اگر کوئی اس دین کی طرف اپنی منحوس نگاہوں سے یا اپنی بد زبانی سے یا اپنے گندے خلموں سے جب کبھی بھی یہ ناپاک تحریرات اور الفاظ اور خیالات کا اظہار کرتے ہیں تو ہم غوث اعظم کے کتے، ان کے پردوں کو فاش کر کے اسلام کی حقانیت کو قوم کے سامنے لا کر پیش کرتے ہیں۔ مجھے ناز ہے، اللہ نے مجھے دشمن رسول نہیں بنایا، اللہ نے مجھے ان کی طرح باغی رسول نہیں بنایا، اللہ نے مجھے ان کی طرح غوث و خواجہ کا دشمن نہیں بنایا، بلکہ میرے رب نے مجھے غوث اعظم کا کتا بنایا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔